बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कामरान अरशद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज आपसे बात करने को दिल कर रहा था दोबारा से, और टॉपिक्स बड़े ही इंटरेस्टिंग है जिस पर आपसे बात करना चाह रहा था। और टॉपिक ये है कि फवाद हसन फवाद जो निजकारी के निगरान हुकूमत के वज़ीर हैं, आपको मालूम है कि निगरान हुकूमत पाकिस्तान में मौजूद है और निगरान हुकूमत के जो मामलात हैं वो भी सबके सामने। निगरान हुकूमत किसके कहने पर अमल कर रही है और किस तरह से निगरान हुकूमत को किया जा रहा है, काकड़ सरकार कैसे अपनी सरकार को मेंटेन रख के आगे बढ़ रही है, निगरान हुकूमत का काम क्या है। उनका काम तो इलेक्शन करवाना है। खैर, निगरान हुकूमत के जितने भी मामलात हैं उसको डिस्कस किया जाए तो ये पूरी वीडियो फिर उसी पर चली जाएगी। फवाद हसन फवाद जो नवाज शरीफ साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी रहे हुए हैं जब वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, तो वो निगरान हुकूमत में निजकारी के वज़ीर हैं। और PIA की निजकारी की बातें आप देख रहे हैं, अखबारात में भी पढ़ रहे हैं, इदारी और कॉलम्स भी इस पर आ रहे हैं कि PIA की निजकारी की जाए, कुछ चैनल्स भी इसको कवर कर रहे हैं। तो इंटरेस्टिंग बात यह है कि फवाद हसन फवाद जो निजकारी के वज़ीर हैं वो एक इजलास को बुलाते हैं और उसमें ख्वाजा साद रफ़ीक को खुसूसी दावत दी जाती है। ख्वाजा साद रफ़ीक तो नून लीग के अहम रहनुमा है, सीनियर रहनुमा है, और वो सियासी दाव पेज भी समझते हैं, ख़ुद भी वज़ीर रहे हैं। तो ये साद रफ़ीक साहब ने इजलास में शिरकत की फवाद हसन फवाद के कहने पर। उसके बाद निजकारी के मामलात आपके सामने हैं। तो ख़दशा ये है, मालूम ये होता है कि ये नून लीग जो ख्वाजा साद रफ़ीक को फवाद हसन फवाद कौन है, वो नून लीग के हैं। और पहले तो ये बात भी थी कि फवाद हसन फवाद जब ये निजकारी के वज़ीर उनको चुना गया, ये निगरान सेटअप में काकड़ सरकार ने जब उनको चुना, तो उस पर नून लीग के वो तो उनका तो ताल्लुक सबको पता है, आया है कि वो नून लीग से उनके ताल्लुकात हैं, तो वो तो निगरान सेटअप में नहीं जा सकते, क्योंकि निगरान हुकूमत का जो सबसे अहम ऑब्जेक्टिव है, जो सबसे बड़ी असाइनमेंट है, वो यही है कि वो इलेक्शन करवाएं और इलेक्शन को साफ और शफाफ इलेक्शन करवाने में अपना रोल अदा करें, यकीनी बनाएं, मेक श्योर करें कि पाकिस्तान में इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे। ये निगरान सेटअप का काम है, यही निगरान हुकूमत का काम है। लेकिन हमने देखा है कि फवाद हसन फवाद निगरान सेक्टर में वज़ीर भी बनते हैं, उस पर आवाज़ें भी पीपल्स पार्टी ने उठाई हैं, तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने आवाज़ उठाई है, लेकिन अब आवाज़ उठ नहीं रही बल्कि आवाज़ को दबाया जाता है। खैर, फवाद हसन फवाद जब वज़ीर बन के हल्फ उठा लिया तो वो बड़ा इंटरेस्टिंग मोमेंट था कि डॉक्टर आरिफ अलवी उनसे हल्फ ले रहे हैं। तो मैंने जब वो विजुअल देखे तो मेरे सामने एक पूरी लिस्ट आई और उसको मैंने देखा और उसको वेरीफाई किया कि यार ये देखो, ऐसा भी होता है क्या, यही पॉलिटिक्स है। तो अब पॉलिटिक्स के अंदाज को भी बदलना होगा, वक्त आ चुका है। खैर, आगे बढ़ते हैं। फवाद हसन फवाद ने जब ख्वाजा साद रफ़ीक को निजकारी इजलास में दावत दी और वो गए, वहाँ पर मौजूद रहे, उनसे डिस्कस किया गया तमाम मामलात को। तो सलीम मानवी वाला जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर तरीन रहनुमा हैं और बहुत से मामलात को वो समझते हैं, आसिफ जरदारी के बहुत करीब रहे हैं, तो उन्होंने ये आवाज़ उठाई। उनका कहना था कि PIA की निजकारी नून लीग अपने बंदों को बेचने के लिए तैयारी कर रही है कि PIA की निजकारी की जाए। ये बड़ा ही एक अहम नुक्ता है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से आया कि ये जो PIA की निजकारी की जा रही है, तो ये नून लीग चाह रही है कि अपने किसी बंदे को PIA को बेचा जाए। तो ये तो बड़े ही संगीन इल्ज़ामात हैं अगर ऐसा होता है। देखिए, ख्वाजा साद रफ़ीक की शिरकत करने से खदशात और बढ़ गए हैं। आप इसको निगेट नहीं कर सकते कि जी ख्वाजा साद रफ़ीक वहाँ पर मौजूद रहे, और ख्वाजा साद रफ़ीक अगर वहाँ पर मौजूद रहे हैं तो इसकी मौजूदगी के क्या आंसर हो सकता है। ख्वाजा साद रफ़ीक कोई बहुत ज़्यादा स्पेशलिटी है उनकी। खैर, तो ये सारे मामलात जिस तरफ जा रहे हैं ये अच्छे नहीं जा रहे। तो खैर, उस पर सवालात उठ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। सलीम मानवी वाला ने इस पर ये बात की है। और आपको ये भी मालूम है कि फवाद हसन फवाद जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे नवाज शरीफ के, तो उन पर नैब के केसेस भी मौजूद रहे। नैब उनको तलबी के नोटिस करती रही और मामलात रहे, लेकिन फिर हवा बदली और नैब केसेस भी ख़त्म हो गए और अब वो माशाल्लाह झंडे वाली गाड़ी में घूम रहे हैं। वज़ीर विफाकी वज़ीर है निजकारी के, और वो फैसले कर रहे हैं कि PIA को निजकारी करनी है, ये मामला चलाने हैं। तो ये बंदा सदके जाए इस सिस्टम के, इन मामलात के, कि किस तरह से मामलात जब बिखरते हैं तो किस तरह से बिखरते हैं, और जब निमटते हैं तो किस तरह से निमटते हैं। और ये मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि ये सारा कुछ सियासतदानों के साथ होता है, आम आदमी के साथ ऐसा नहीं होता। आम आदमी का एक प्रोसेस है, उसको उस प्रोसेस से गुजरना है, उसको मुश्किलात से गुजरना है, लेकिन उसकी दाद रसी, उसकी बात ना तो सुनी जाती है
نہ ہی اس کی داد رسی کی جاتی ہے. تو یہ ایسا ہی چل رہا ہے. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں. شاہد خاقان عباسی نے ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی. ایک پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے تو اس کی کچھ باتیں میرے سامنے آئی. انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم میں جانا ہماری سب سے بڑی غلطی تھی. اب یہ پی ڈی ایم کے اتحاد، نواز شریف صاحب کا ساتھ، مولانا فضل الرحمان کی سربراہی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا سٹانس کہ کس طرح سے عدم اعتماد کے بعد ان کو نکالنا ہے عمران خان کو. پھر آپ نے دیکھا جلسے، جلوس، ریلیاں، لانگ مارچ، عمران خان کو کمزور کرنا، عمران خان کو نکالنے کے لیے. عدم اعتماد کے بعد وہ نکال تو لیا انہوں نے، لیکن آج شاہد خاقان عباسی جو سینئر ترین رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے، اور سب سے بڑھ کر سابق وزیر اعظم پاکستان ہے، وہ تمام معاملات کو سمجھتے ہیں، تمام سسٹم کو وہ جانتے ہیں کہ کس طرح سے معاملات چلتے ہیں، کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں. وزیر اعظم کی سیٹ پر کوئی رہا ہو تو اس کو سسٹم کا نہ پتہ ہو تو جو یہ کہے گا یا جو یہ سوچتا اور سمجھتا ہے تو پھر اس کو سسٹم کا نہیں پتہ. تو خیر ان کی یہ بڑی ایک معنی خیز سی اسٹیٹمنٹ میرے سامنے آئی کہ جی پی ڈی ایم میں جانا ہماری غلطی تھی. ساتھ ہی وہ نواز شریف صاحب کو یہ مشورہ دیتے رہے جب لنڈن بھی گئے کہ آپ کو اگر وزیر اعظم بنانے کی آفر کی جا رہی ہے تو آپ نہ بنے. تو ووٹ کی عزت دو کا بیانیہ ہم نے دیکھا مینار پاکستان پر. ووٹ کی عزت دو کا کوئی بیانیہ نہیں تھا، کوئی انتقامی کارروائی نہیں تھی. تو نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعظم پاکستان بن کر ان کا پروٹوکول چل رہا ہے. جس طرح سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، گورنر ہاؤس گئے تو گورنر ہاؤس میں اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. کس حیثیت سے؟ اس حیثیت کا مجھے تو نہیں معلوم. آپ کو اگر معلوم ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا کہ یہ نواز شریف صاحب کس حیثیت سے صدارت کر رہے ہیں گورنر آفس میں. خیر یہ پاکستان ہے تو یہاں تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے. آگے چلتے ہیں. شاہد خاقان عباسی یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کو اجازت ہونی چاہیے ان کو کہ وہ کمپین کریں اور تمام معاملات کو آگے لے کر چلیں. لیکن آواز تو بلند کر رہے ہیں. اس آواز بلند کرنے سے ہوا تو کچھ نہیں، لیکن ایک چیز ضرور ہوئی ہے کہ شاہد خاقان عباسی نون لیگ سے وہ کیا کہتے ہیں پنجابی میں کہ نون لیگ نے ان کو کھڈے لائن لگا دی ہے. کیونکہ وہ ظاہر ہے وہ لائن نہیں لے رہے جو پارٹی لے رہی ہے. وہ مریم نواز کی سربراہی میں کام نہیں کرنا چاہتے، یہی ان کے اختلاف رہا ہے. تو شاہد خاقان عباسی اور چودھری نثار نے جو سٹانس رکھا ہے اس کے بعد دونوں پارٹی سے الگ ہیں. چودھری نثار علی خان تو اعلان کر چکے ہیں آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا، لیکن خاقان عباسی ابھی موجود ہیں. انہوں نے اعلانیہ طور پر تو نہیں کہا، لیکن جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، جو انداز گفتگو نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ خاقان عباسی کی اب پاکستان مسلم لیگ نواز میں کوئی جگہ باقی نہیں رہے گی. اچھا ایک اور خبر ہے. مصنوعی محبت 3 دن بعد ختم ہو چکی ہے. یہ مصنوعی محبت کیا تھی اور یہ 3 دن کے بعد اس کا خاتمہ کیوں ہوا؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ سی بات ہے کہ خالد مقبول صدیقی، ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی جو ایم کے سربراہ ہیں، ایم پاکستان کے سربراہ ہیں، تو انہوں نے ایک پروگرام میں شرکت کی. انٹرویو میں انہوں نے کچھ باتیں کی. انہوں نے کہا کہ ہمارا کسی کے ساتھ بھی انتخابی اتحاد نہیں ہوا ہے. مشترکہ حکمت عملی پر تعاون کرنے کی بات کی گئی تھی پاکستان مسلم لیگ نواز سے، تو وہ ہم نے اس کو کہا کہ بالکل صاف اور شفاف الیکشن کروانے کے لیے مشترکہ حکمت عملی بنائی جائے. اور انہوں نے کہا کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس پر اتفاق رائے ہوا تھا کہ صاف اور شفاف الیکشن کی جانب بڑھا جائے گا اور انتخابات پر اس پر بات ہوئی ہے. لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انتخابی اتحاد نہیں ہوا ہے لیکن سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے. اب ایم کا یہ ریئیکشن، یہ جو 3 دن کی محبت کا خاتمہ ہوا ہے، یہ بریک اپ کی ٹینشن ہے یا وہاں سے لوگوں کا رسپانس آیا ہے، کارکنان کا رسپانس آیا ہے؟ کیونکہ ایم کا جو خاصا رہا ہے وہ ہر حکومت میں شامل رہتی ہے اور الیکشن سے پہلے وہ حکومت سے باہر چلی جاتی ہے، کیونکہ الیکشن کمپین کرنی ہے، کارکن کو بوسٹ کرنا ہے، مومنٹم کریٹ کرنا ہے. الیکشن جب ہو جاتا ہے پھر وہ حکومت میں شامل ہو جاتی ہے اپنی ڈیمانڈز لے کر کے جی ہم کراچی کی خدمت کریں گے، کراچی پاکستان کو چلاتا ہے، کراچی پاکستان کی شارگ ہے، کراچی سب سے زیادہ ریونیو پاکستان کو دیتا ہے. یہ لائنیں اب ہر بچے کو یاد ہو چکی ہیں، لیکن امپلیمنٹ اگر کرنا ہو تو کراچی میں بدامنی رہی ہے، اس کو آن نہیں کرتی ایم کے جی کراچی میں ان کا میئر رہا ہے، ان چیزوں کو آن نہیں کرتی کہ وہاں پر جو سسٹم رہا ہے. تو یہ ایم کو بھی سوچنا ہوگا. ویسے سوچا ہے انہوں نے، میرا خیال ہے کہ کارکنان کی طرف سے ایک پریشر ہے. ایم کے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی ان کی مخالف جماعت ہے جو ان کو چیلنج کرتی ہے کراچی میں. تو اب وہ تو ہے ہی کراچی تک کی جماعت، تو ایم کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. دوسری جانب جو ان کے قائد، ان کے بھائی رہے ہیں، ان کا انٹرویو بھی کچھ عرصے پہلے آیا ہے، تو وہ کارکنان کو کہیں گے کہ آپ الیکشن کا بائیک آؤٹ کریں، اور وہ عمران خان کی حمایت میں پروگرامز کر رہے ہیں، بیان دے رہے ہیں.
اور یہ MQM پاکستان یہ اور طرف لائن ہے ان کی، یہ اور ٹو کی جانب جا رہے ہیں۔ خیر یہی پالیٹکس ہے، یہی سیاست ہے، یہ سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔